बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, हम टीम स्ट्रेंज मिस्टीरियस एंड इन्फॉर्मेटिव की तरफ से आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हमारा आज का मौजू उस माकूफुल फितरत मखलूक के बारे में है जिससे तकरीबन सभी बनी नौ इंसान डरते हैं। बच्चे हों, बड़े हों या बूढ़े, अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं उन्होंने इस मखलूक के बारे में बात ज़रूर की होगी, और बहुत से लोग इस मखलूक के बारे में जानने के लिए पुरतजस्सुस भी होते हैं, जबकि कुछ लोग तो इनके वजूद से ही इनकारी हैं। लेकिन कुरान पाक में वाज़ेह तौर पर इनकी तख्लीक के बारे में इरशाद फरमाया गया है, जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है: मैंने जिन्नात और इंसानों को महज इसलिए पैदा किया कि वो मेरी इबादत करें। फिर सूरह जिन के अंदर भी एक आयत है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए कि मुझे ये वही आई है कि जिन्नात में से बास ने मुझसे कुरान सुना। फिर वो अपनी कौम के पास जाकर कहने लगे, हमने एक अजीब कुरान सुना है। इसके बाद एक और जगह इरशाद फरमाया है, ए जिन्नो इंस की जमात, अगर तुम आसमानों और ज़मीन के किनारों से निकलने की ताकत रखते हो तो निकल जाओ, लेकिन तुम बग़ैर कुव्वत के नहीं निकल सकते। रात के वजूद की एक और शहादत इस वाक़े से भी मिलती है। इससे हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक रात हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे कि अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे जुदा हो गए। हमने मुख्तलिफ़ वादियों और घाटियों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश किया, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना मिले। तो हमने समझा कि शायद आपको अगवा कर लिया गया है या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ता भूल गए हैं। हमने वो रात बड़ी तकलीफ़ से निकाली, और जब सुबह हुई तो आप गारे हिरा की तरफ से तशरीफ़ ला रहे थे। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तो आपको गुम पाकर बड़ी तकलीफ़ में रात गुजारी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिन्नों का कासिद आया था और मैं इसके साथ चला गया और जिन्नों को जाकर कुरान सुनाया। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें वहाँ ले गए और जिन्नों के पाँव और उनकी आग के निशानात हमको दिखाए। इसके बाद हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौज़न की अज़ान की आवाज़ जो कोई जिन, इंसान या ज़ीरू चीज़ सुनती है तो वो क़यामत के दिन इसके हक़ में गवाही देगी। फिर सूरह रहमान के अंदर इनकी तख्लीक के बारे में है, और जिन्नात को आग के शोले से पैदा किया गया। इसके बाद सूरह हिज्र में है कि और जिन्नों को हमने इससे पहले खालिस आग से पैदा किया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़रिश्ते नूर से और जिन्नात आग से पैदा किए गए हैं, और आदम अलैहिस्सलाम को इस चीज़ से पैदा किया गया जो तुम्हारे लिए बयान कर दी गई, यानी मट्टी से। अल्लाह ने शैतान और जिन्नात दोनों को आग से पैदा किया। जिन्नात की तख्लीक के बारे में हम आपको पहले बता चुके हैं। शैतान की आग से पैदा किए जाने की दलील खुद शैतान का ये कौल है जो कुरान मजीद में इस तरह है। सूरह अराफ में है, जिसका तर्जुमा यूँ है, शैतान ने कहा, मैं आदम से बेहतर हूँ क्योंकि मुझे तूने आग से पैदा किया और इससे मट्टी से पैदा किया। इसके अलावा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े में जब अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को ये हुक्म दिया सब आदम को सजदा करें, तो शैतान ने सजदा करने से इनकार कर दिया। इस मौके पर अल्लाह ताला ने फरमाया, वो जिन्नों में से था, बस इसने अपने रब की हुक्म की नाफरमानी की। ये शैतान का तकब्बुर था जो इसे ले डूबा। कुरान करीम में वाज़ेह तौर पर यह बयान कर दिया गया था कि शैतान जिन्नात के कबीले से था, लिहाजा इसे फ़रिश्ता कहना कुरान पाक के मुखालिफ जाने वाली बात होगी, और ना ही कोई ऐसी दलील कुरान और हदीस में पाई जाती है जिससे ये वाज़ेह हो सके कि शैतान एक फ़रिश्ता था। इससे ये बात वाज़ेह होती है कि जिन्नात में भी मुख्तलिफ़ मज़ाहिब और मुख्तलिफ़ फ़िरके पाए जाते हैं। इनमें से कुछ मुसलमान होंगे, कुछ काफिर होंगे और कुछ शैतान के साथी होंगे। इस बात की दलील सूरह जिन में कुरान पाक में कुछ यूँ है, जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है, हाँ, हम में बाज़ तो मुसलमान हैं और बाज़ बेइंसाफ़ हैं, पर जो फरमा बरदार हो गए उन्होंने तो राह रास्त का कसद किया, और जो जालिम है वो जहन्नम का ईंधन बन गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीस के अंदर जिन्नात की खुराक के बारे में बताया गया है, जिनमें से कुछ यूँ बयान की गई हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम खाना खाने लगो तो दाएं हाथ से खाओ, और जब पानी पियो तो दाएं हाथ से पियो, क्योंकि शैतान बाएं हाथ से खाता है और बाएं हाथ से पीता है। इसके बाद हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी को खाने में हाजिर होते तो इस वक्त तक खाने के लिए अपना हाथ आगे ना बढ़ाते जब तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू ना फरमा लेते। एक मरतबा हम आपके साथ खाना खाने के लिए हाजिर थे कि एक लड़की आई, गोया इसे कोई धकेल कर लाया हो। वो अपना हाथ खाने के लिए बढ़ाना ही चाहती थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका हाथ पकड़ लिया। फिर एक देहाती आया, गोया कोई इसे भी कोई धकेल कर लाया हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका भी हाथ पकड़ लिया और फरमाया कि शैतान इस खाने को अपने लिए हलाल समझता है जिस पर अल्लाह ताला का नाम ना लिया गया हो, और इसलिए शैतान इस लड़की को धकेल कर लाया था ताकि इसके साथ वो खाना हलाल कर सके, मगर मैंने इसका हाथ पकड़ लिया। फिर शैतान इसको धकेल कर लाया ताकि इसके ज़रिए खाना अपने लिए हलाल करे, मगर मैंने इसका हाथ पकड़ लिया।
قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، بلا شبہ شیطان کا ہاتھ ان دونوں کے ہاتھ سمیت میرے ہاتھ میں ہے۔ پھر ایک اور روایت جو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنوں نے مجھ سے اپنی خوراک کے بارے میں سوال کیا تو میں نے کہا کہ جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، ہر وہ ہڈی جس پر اللہ کا نام لیا جائے تو وہ تمہاری خوراک ہے، اور اللہ کا نام لینے کے لیے برکت سے وہ تمہارے ہاتھوں میں گوشت سے بھرپور ہو جائے گی، اور مینگنیاں تمہارے جانوروں کا چارہ ہیں۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دونوں چیزوں سے استجناب نہ کیا کرو، کیونکہ یہ ہمارے بھائیوں یعنی مسلمان جنوں کی خوراک ہیں۔ جنات عموماً ویران مقامات، کھنڈرات، جنگلوں اور صحراؤں میں رہائش پذیر ہوتے ہیں، جبکہ ان میں سے مسلمان جن بیت اللہ کے قرب و جوار مکہ مدینہ جیسے معزز اور افضل شہروں اور مسجدوں وغیرہ جیسے پاک جگہ کو اپنی رہائش کے لیے منتخب کرتے ہیں، جبکہ ان کے برعکس شریر اور غیر مسلم جن گندی جگہوں مثلاً بیت الخلاء، کوڑا کرکٹ کا ڈھیر اور کفر و شرک کے اڈے وغیرہ پر اپنی رہائش رکھتے ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب بیت الخلاء میں داخل ہونے لگو تو یہ دعا پڑھ لیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، جس کا ترجمہ ہے یا اللہ میں جنوں اور جنیوں سے بچاؤ کے لیے تیرے پناہ میں آتا ہوں۔ ایک روایت میں واضح طور پر یہ بات موجود ہے، ان گندی جگہوں پر شیطان رہتے ہیں، لہذا جب کوئی بیت الخلاء میں داخل ہو تو یہ دعا پڑھ لیا کرے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بات واضح ہے کہ جنات اپنی شکل تبدیل کر سکتے ہیں، جیسا کہ سورہ انفال کے اندر یہ فرمایا گیا ہے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، ان لوگوں جیسے نہ بنو جو اتراتے ہوئے اور لوگوں میں خود نمائی کرتے ہوئے اپنے گھروں سے چلے اور اللہ کی راہ سے روکتے تھے، جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ اس سے گھیر لینے والا ہے، جبکہ ان کے اعمال شیطان انہیں زینت دار دکھا رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ لوگوں میں سے کوئی بھی آج تم پر غالب نہیں آ سکتا، میں خود بھی تمہارا حمایتی ہوں۔ لیکن جب دونوں جماعتیں نمودار ہوئیں تو اپنی ایڑیوں کے بل پیچھے ہٹ گیا اور کہنے لگا میں تو تم سے بری ہوں، میں وہ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ رہے، میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب والا ہے۔ مفسرین نے ان آیات کی تفسیر کچھ یوں بیان کی ہے، جب مشرکین مکہ جنگ بدر کے لیے روانہ ہوئے تو شیطان سراقہ بن مالک کا روپ دھا کر آیا تھا اور انہیں اپنے اور اپنے قبیلے بنو بکر بن کنانہ کے تعاون کا بھرپور وعدہ دلایا تھا کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اس لیے کہ یہ قبیلہ قریش مکہ کا حریف تھا۔ اس کے بعد حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ میں کچھ جنہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے، لہٰذا اگر تم کوئی سام دیکھو تو اسے 3 مرتبہ اذن حکم دو کہ وہ چلا جائے، اگر وہ اس کے بعد بھی نہ جائے تو اسے قتل کر دو کیونکہ وہ شیطان ہے۔ اس کے بعد حضرت ابو صاحب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں حضرت سعید رضی اللہ عنہ سے ملاقات کے لیے گیا تو وہ نماز میں مشغول تھے، چنانچہ میں ان کے انتظار میں بیٹھ گیا، دریں اثنا ان کے گھر کی طرف سے ان کے بستر کے نیچے سے مجھے سام کی حرکت محسوس ہوئی اور میں نے دیکھا تو واقعی سام تھا اور میں اسے قتل کرنے کے لیے آگے بڑھا تو ابو سعید رضی اللہ عنہ نے مجھے اشارہ کیا کہ بیٹھے رہو، میں بیٹھ گیا اور جب وہ نماز سے فارغ ہوئے تو انہوں نے ایک گھر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ وہاں ایک نوبیاتا جوڑا رہتا ہے، جب ہم جنگ خندق میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے تو اس شخص نے دوپہر کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے گھر جانے کی اجازت طلب کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا مجھے بنو قرینطہ یہودی قبیلہ سے خطرہ ہے، لہذا تم اپنے ہتھیار بھی ساتھ لے جاؤ۔ جب وہ صحابی رضی اللہ عنہ اپنے گھر کے قریب پہنچا تو اس کی بیوی گھر کی دہلیز پر کھڑی تھی۔ اس صحابی رضی اللہ عنہ کی غیرت نے جوش مارا اور اس نے اس پر حملہ کرنے کے لیے اپنا نیزہ تان لیا۔ اس کی بیوی نے کہا اپنا نیزہ دور رکھو اور پہلے اپنے گھر میں داخل ہو کر جائزہ لو کہ کس چیز نے مجھے باہر نکلنے پہ مجبور کیا۔ وہ گھر میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ بستر پر ایک بہت بڑا سام کنڈلی مار کر بیٹھا ہوا ہے۔ اس نے فوراً سام کو اپنا نیزہ چبھویا اور نیزے میں پرو کر صحن میں گاڑ دیا۔ وہ سام نیزے پر تڑپنے لگا اور پھر یہ معلوم نہیں کہ سام پہلے مرا یا اسے قتل کرنے والے وہ صحابی رضی اللہ عنہ۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کی اطلاع دی اور فرمائش کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا دیں کہ اللہ تعالیٰ اس صحابی رضی اللہ عنہ کو زندہ کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے ساتھی کے لیے استغفار کرو، پھر فرمایا کہ مدینہ میں کچھ جنوں نے اسلام قبول کر لیا ہے، لہذا جب تم کوئی جن سام وغیرہ کی شکل میں دیکھو تو اسے 3 دن تک اور بعض روایت کے مطابق 3 مرتبہ نکل جانے کی وارننگ دو، پھر اگر اس کے باوجود وہ نہ جائے تو اسے قتل کر دو کیونکہ وہ شیطان ہے۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا معروف واقعہ ہے کہ وہ صدقہ فطر کی کھجوروں کی حفاظت پر مامور تھے کہ شیطان ایک آدمی کی شکل میں آ کر کھجوریں چوری کرنے لگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اسے پکڑ لیا اور اس کی منت سماجت کی وجہ سے اسے چھوڑ دیا۔ 3 دن مسلسل ایسا ہوتا رہا کہ وہ شیطان انسانی روپ میں آتا مگر ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اسے ہر مرتبہ پکڑ لیتے۔ پھر تیسرے دن اس نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں ایسا وظیفہ بتاتا ہوں کہ تم سوتے وقت اسے پڑھ لو تو صبح تک شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک محافظ تمہارے لیے مقرر کر دیا جائے گا۔
پھر اس نے کہا تم آیت الکرسی پڑھ لیا کرو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کا ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا, خود تو جھوٹا تھا مگر تمہیں سچی بات بتا گیا. This is the end of our video. We hope you have enjoyed this video. Do let us know in the comment section so we can make our videos better. If you still have not subscribed our channel, please subscribe to our channel so you can get more interesting videos.